मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। शाम के बहरान के हवाले से आस्ताना में होने वाले समझौते के बारे में रोज़नामा नई बात के मरूफ कालम नगार मोहतरम वलीद मलक साहब का नुक्ता नज़र जानने की कोशिश करते हैं। जी मलक साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मलक साहब, आस्ताना में होने वाले समझौते को आप किस तनाज़ुर में देखते हैं, तफसील से बयान करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हमें यह देखना होगा कि जब से क़ज़ियत शाम शुरू हुआ है उस वक़्त से लेकर अब तक कई मुज़ाकरात के दौर हुए। पहले जनवा सीरियल चली, अब ये अस्ताना और अमस्ताना के नाम से एक नई ड्रामा सीरियल शुरू हो चुकी है। इसका नतीजा क्या निकला है? क्या शाम के जो मुसलमान हैं उनकी नस्ल कशी रुक गई है? उनकी जो इज़्ज़त आबरू थी, उनका जो माल मवेशी था, क्या वो महफूज हो गया है? बिल्कुल नहीं। मैं ये समझता हूँ जितनी भी इस्लाम दुश्मन ताकतें हैं वो हतमी फ़ैसला कर चुकी हैं कि हमने शाम के जो मुसलमान हैं उनका सफाया करना है। ये था तो वो सिनेरियो। और मैं ये समझता हूँ कि इन मुज़ाकरात की आड़ में गुज़श्ता 7 साल से मुसलमानों को, मुस्लिम दुनिया को लॉलीपॉप दिया जा रहा है, क्योंकि उनकी नस्ल कशी तो रुकी नहीं है, वो तो तसलसल के साथ जारी है। ये था वो सिनेरियो। अब आते हैं मैं उस सवाल की जानब जो अभी आपने किया है। सबसे पहले तो आप ये देखें कि 4 मई को होने वाला जो समझौता हुआ है उसके अंदर बहुत बड़ा एक सुकम है, बहुत बड़ा। क़ज़ियत अल शाम के जो असल फरीक हैं, यानी शाम की सियासी हिज़्ब इख्तलाफ और मिलिट्री हिज़्ब इख्तलाफ, इनको इन मुज़ाकरात के दौरान, समझौते के दौरान बिल्कुल कॉर्नर कर दिया गया है। और उससे भी बड़ा अलमिया ये हुआ है कि उनका जो बुनियादी हक था जो कानूनी तौर पर और अखलाकी तौर पर बिल्कुल जायज़ था, हत्ता कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के तहत भी वो जायज़ था। वो क्या था कि उन्होंने कहा कि ठीक है, अब समझौता तो कर रहे हैं, लेकिन हमें गारंटी दी जाए कि सफ़ाक बशार और उसके तहादी जो सिविल, जो शहरी आबादियों पर बमबारी कर रहे हैं, उसकी रोकथाम का बंदोबस्त किया जाए। हैरत अंगेज तौर पर ना तो रूस ने उसकी गारंटी दी और ना ही ईरान ने। यह बहुत बड़ा अलमिया है, मैं ये समझता हूँ। यही वजह है कि मैं बरमला और बगैर किसी हिचकिचाहट के, बगैर किसी खौफ के, ये बिल्कुल क्लियरली कह रहा हूँ, ये जो समझौता है ये शाम की तकसीम की बुनियाद बनने के साथ साथ और आने वाले वक्त में ये शाम के अंदर जो खाना जंगी जारी है ये मज़ीद होलनाक हो जाएगी। और शाम नहीं बल्कि इसके फिर असरात बराह रास्त शाम से बाहर भी पड़ेंगे, जिससे पूरी उम्मत इस्लामिया मुतासर होगी। पहली बात तो आप ये समझें। अब आप देखें कि उन्होंने इस मुआहदे के तहत 4 जोनों की बात की है। हुम्स, हलब, अलीपो जिसे कहते हैं, इदलिब और अलास्किया। अब देखें कि ये जो इदलिब है, फिर हलब है, फिर हुम्स है, ये तीनों जो इलाके हैं ये सुन्नी अक्सरियत के इलाके हैं। अच्छा, उनकी चाल देखें कि अलास्किया को महफूज करने के लिए इन्होंने एक तरफ तो तीनों मुसलमान इलाके ले लिए। अच्छा, अब ये मुसलमान जो हो वहाँ पे आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं, वो इस वक्त उनकी ज़िंदगी इन तीनों इलाकों में जो मुसलमान रिहाइश पज़ीर हैं, उनकी ज़िंदगी, उनकी आबरू, उनका माल, उनका ईमान, सब कुछ अब रूस के रहम करम पर हैं। क्योंकि रूस ने ऐलान किया है यहाँ पर हमारी इजारादारी है, अमेरिका, उसके तहादी और अरब ममालिक इनको बचाने के लिए नहीं आएंगे। वट स्टूपट, क्या ट्रिक की है उन्होंने, क्या चाल चली है उन्होंने। जबकि अलास्किया को महफूज कर लिया गया है और बहिरा रोम तक जो ईरान की एक दरीना ख्वाहिश थी, बहिरा रोम तक पानी तक पहुंचने की, ईरान वहां पहुंच चुका है। अलास्किया जहां रशिया का सबसे बड़ा बहरी अड्डा है, उसका हेडक्वार्टर है, ईरानी फोर्सेस और वहां पर उसकी मलेशिया बैठी हुई हैं। तो अगर ये आज़ादी के जो मतवाले हैं वहाँ पर अपना अटैक करते हैं अलास्किया पे, तो तब भी ये रूस का क्या कहते हैं शिकार बनते हैं। अपनी जिद्दोजहद के लिए उठते तब भी उसका शिकार बनते हैं। अच्छा, उनकी चाल देखे अगली, उन्होंने क्या गेम की। अच्छा, हलब के ऊपर आप चले जाएं तो वहाँ पर जो इलाका आता है वो है कुबानी, अच्छा तल अबजस, एन अल ईसा। अच्छा, उसके पीछे चले जाएं अल हस्का। अच्छा, ये वो तमाम के तमाम ये वो इलाके हैं जहाँ पर अमेरिका और रशिया हैज़ बिन डिसीजन, वो बिल्कुल फैसला कर चुके हैं यहाँ पर उन्होंने कुर्दिस्तान की रियासत बनानी है। अच्छा, ये तमाम का तमाम जो बॉर्डर है ये तुर्की के बॉर्डर के साथ लगता है। पीछे वाले 4 हिस्से उन्होंने दे दिए रशिया को, ऊपर वाला दे दिया उन्होंने कुर्दों को। अब हलब के साथ साथ नीचे आते जाएं तो वो है रक्का, रक्का से है दीर जोर, नीचे दीर सूबा, दीर जोर है। अच्छा, ये सारा दाइश का है। अच्छा, ये अमेरिका के हवाले कर दिया गया। अच्छा, शाम में, अच्छा उधर रूस लड़ेगा।
اوپر کرد لڑیں گے، اور کرد کے ساتھ کیا ہوگا، کرد ماریں گے اس کو، ترکی مارے گا کردوں کو۔ اچھا یہ سارے علیحدگی کی پسند کرد ہیں جو ترکی اپنا شام کے بھی ہیں، اکثریت شام کے کردوں کی ہے جن کو بشار سپورٹ کر رہا ہے، رشیا سپورٹ کر رہا ہے۔ حتیٰ کہ 12 مارچ 2015 کو جنیوا میں ہونے والے مذاکرات میں رشیا نے بائی فورس ان کردوں کو وہاں پر بطور مبصر کی نمائندگی دلائی۔ یہ 3 حصوں میں اس وقت شام تقسیم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ سوری، اس سے پہلے میں آپ کو ایک نقطہ بیان کرنا چاہتا ہوں۔ یہ جو سمجھوتا ہوا ہے یہ مجھے ماضی میں لے گیا، جب 1988 میں رشیا جو تھا افغانستان میں غیور افغانوں کے ہاتھوں مکمل طور پر شکست کھا چکا تھا، اس کو ایک عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا اس وقت۔ تب وہ بچے کچھ روس کو بچانے کے لیے یہیں امریکہ اور یہ ویسٹرن اس وقت میدانوں میں آئے، اور پاکستان کی اس وقت کی جو سول حکومت تھی، جنیجو کی حکومت، اس کو پریشرائز کیا، اور 1988 میں جنیوا معاہدہ جنیوا جو ہے پیکٹ وہ کروا لیا کہ جی روس کو جو ہے نا محفوظ راستہ دیا جائے۔ اچھا اس معاہدے میں بھی سب سے جو فاش غلطی کی گئی وہ یہ تھی کہ جو افغان جہاد کے جو اصل فریق تھے، یعنی وہ جماعتیں اور ان کی قیادتیں جنہوں نے روس کے جو قبضہ تھا، غاصب روس تھا، اس سے آزادی حاصل کرنے کے لیے 10 لاکھ کے قریب جو افغانی تھی ان کی شہادت پیش کی۔ اچھا وہ جو اصل فریق ہے ان کو تو اس معاہدے میں شامل ہی نہیں کیا گیا تھا۔ پھر کیا ہوا، انہوں نے اس معاہدے کو بھی ماننے سے انکار کر دیا، اور روس تو فروری 1989 کو امریکہ کی چھتری کے نیچے دریائے امو کراس کر گیا اور ان افغانوں کو بے یار و مددگار چھوڑ گیا۔ اب وہاں پر ایک عجیب قسم کی جو ہے نا انتشار پیدا ہوا، ایک خانہ جنگی ہوئی۔ یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے، میں سمجھتا ہوں اس کو دہرانے کی ضرورت نہیں۔ لا محلہ اب یہی قانونہ کھیل اب شام کی سرزمین پر کیا گیا ہے کہ وہاں کے جو اصل فریق ہیں، سیاسی حزب اختلاف، ملٹری حزب اختلاف، ان کو کارنر کیا گیا۔ ان کا جو بنیادی جو مطالبہ تھا کہ بمباری نہ کی جائے، میں تو حیران ہوں، اس کو مکمل طور پر نظر انداز کیا گیا، حالانکہ اس وحشیانہ بمباری اور درندگی کی وجہ سے اب تک جو ہے شام کے 4.5 لاکھ سے زائد جو شہری ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں۔ اچھا بالکل وہی تاریخ دہرائی جا رہی ہے۔ یقین کریں میں تو اس بات پہ سب سے زیادہ حیران ہوا ہوں جب 3 مئی کو ٹرمپ اور پوٹن نے ٹیلی فون پر رابطہ کر کے دہشت گردی کے خلاف آپس میں اتفاق رائے پیدا کیا۔ اچھا میں تو آج تک مجھے نہ تو امریکہ سے کوئی جواب آیا ہے، نہ ہی ویسٹرن سے کوئی جواب آیا ہے کہ شام کے اندر دہشت گرد کون ہیں، Who are the terrorist groups in Syria؟ کیا شام میں بشار الاسد، اپنی قوم کا سفاک قاتل بشار الاسد وہ دہشت گرد ہے، یا پھر اس کا سب سے بڑا اتحادی جو ایک پڑوسی ملک ہے اور اس کی مسلح ملیشیائیں وہ دہشت گرد ہیں، روس دہشت گرد ہے، یا پھر امریکہ کا وہ منافقانہ کردار اپنے سامنے 4.5 لاکھ کے زائد مسلمان شہید کر دیا گیا اور وہ ٹھس سے مس نہ ہوا، حتیٰ کہ اس دوران 15 دفعہ شامی حکومت نے کیمیکل گیس کو استعمال کیا، ویپن کو استعمال کیا۔ سانیہ سکوت حلب ہوا، سانیہ ادلب ہوا، اس سے پہلے اگست 2013 کو سانیہ جو ہے غوطہ ہوا، جس میں 1 گھنٹے کے دوران 1400 سے زائد مسلمان شہید ہو گئے، جن میں اکثریت خواتین اور بچوں کی تھی۔ امریکہ تو پھر ٹھس سے مس نہ ہوا۔ کتنا عجیب، واٹ اے اسٹوپڈ اسٹیٹمنٹ۔ میں تو حیران ہوں، اس وقت امریکہ کہتا ہے جی ہم اپنی کانگریس سے منظوری لیں گے، اور ابھی جب امریکہ نے میزائل مارے ہیں اس نے بغیر کانگریس کی منظوری کے لیے کیے ہیں۔ یہ گیم ہے، یہ بہت بڑی گیم ہے، یہ پیغمبروں کی سرزمین کے مسلمانوں کو صفحہ ہستی سے ختم کرنے کے لیے گیم جاری ہے۔ اچھا بات ہو رہی تھی کون سے دہشت گرد ہیں شام میں۔ اب آپ آخر میں جا کے ایک گروہ رہ جاتا ہے، اور وہ ہے شامی عوام کے حمایت یافتہ شام کے حریت پسند اور اسلام پسند وہ تنظیمیں جو اپنی سرزمین کو سفاک قاتل بشار اور اس کے اتحادیوں سے یعنی غاصب فورسز سے آزاد کروانے کے لیے اپنے بنیادی حقوق کے لیے لڑ رہے ہیں۔ کیا وہ دہشت گرد ہیں؟ کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ تنظیمیں ہیں حریت پسند جنہیں امریکہ بالکل پسند نہیں کرتا۔ کیوں نہیں کرتا؟ جو اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہی ہیں، کیوں نہیں کرتا؟ کیونکہ ان حریت پسند تنظیموں نے امریکہ کی ڈکٹیشن کو قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ اب بات کلیئر ہے بھائیوں کہ جو بھی مسلمان دنیا کے اندر گروہ ہے، جماعت ہے، لوگ ہیں
جو بھی امریکہ کی ڈکٹیشن کو قبول نہیں کرے گا وہ ٹیرورسٹ ہیں، وہ دہشت گرد ہیں۔ اچھا، اس کا مطلب ہے 9/11 2001 کو اپنا بش نے جو کہا تھا کروسید وار اگینسٹ ٹیرورزم کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ، بھائیو پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، پوری ذمہ داری سے، اور میں اس کی ذمہ داری لے رہا ہوں، وہ دہشت گردی کے خلاف جنگ نہیں تھی، وہ اسلام کے خلاف جنگ تھی، مسلمانوں کے خلاف جنگ تھی۔ اور جب 16 سال کے بعد انہوں نے دیکھا کہ مسلمان تکفیریوں اور خارجیوں کی وجہ سے فکری انتشار کا شکار ہو گئے ہیں، اور ہم نے اپنے سب سے بڑے فتنے داعش کو ان کے معاشروں میں صلاحیت کر دیا ہے، تو انہوں نے ایک نیا نعرہ لگایا، کیونکہ اب تو مسلمان لڑنے کے قابل ہی نہیں رہے تھے، وار اگینسٹ اسلامک ٹیرورزم، کہ اب ہماری جنگ جو ہے نا اسلامی دہشت گردی کے خلاف ہے۔ حیرت کی بات تو یہ ہے وہ آج تک نہ تو دہشت گردی کی ڈیفائن کر سکے ہیں اور نہ ہی اسلامک ٹیرورزم کو وہ ڈیفائن کر سکے ہیں۔ بھائیو، میرا پہلے دن سے بھی یہی موقف تھا، میرا آج بھی یہی موقف ہے، یہ جنگ اسلام کے خلاف جنگ ہے۔ 2 سال سے میں ہر فورم پر، ہر مجلس میں برملا یہ کہہ رہا ہوں کہ داعش ایک بہانہ ہے، شام ٹھکانہ ہے اور حرمین شریف ہے نشانہ ہے، لیکن موجودہ دور اور ٹرمپ کے اسلامک ٹیرورزم کے نعرے کے بعد مجھے یہ سمجھ آئی ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے دی، وہ یہ ہے کہ داعش ایک بہانہ ہے، شام اور افغانستان ٹھکانہ ہے، پاکستان اور حرمین شریف ہے نشانہ ہے۔